بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مجھے نہیں پتا شوال کیسے چھ روزے جو ہے. شوال کے چھ روزے جو ہیں بعض علماء احناف تو اس کے قائل ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس کو پابندی نہ کرے تاکہ لوگوں کے ذہن میں یہ نہ بن جائے کہ یہ بھی رمضان کا حصہ ہے. تو پھر 30 یا 29 کے بجائے 36 دن کا روزہ ہو جائے گا. لیکن بارہ ائمہ ثلاثہ کے نزدیک سنت ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ لگاتار روزے رکھے جائیں, اور جمعہ کے دن بھی روزہ نہیں رکھنا چاہیے. بہرحال جمعہ کا اکیلا نہ ہو, درمیان میں آ جائے تو کوئی بات نہیں. مثلا آدمی نے خمیس کا رکھا ہوا تھا, جمعہ کا ہفتے کا بھی رکھے گا تو کوئی حرج نہیں. لیکن بعض صورت وہ ملا کے رکھے تو مرضی ہے, ایک ایک روزہ کر کے رکھے تو مرضی ہے. اچھا, اور سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ جمعہ رات اور سوموار کا روزہ سنت ہے, تو دو روزے اگر وہ رکھ لیں ہفتے میں تو دو دو کر کے چھ یہ بھی پورے ہو جائیں گے, سنت بھی عمل پر سنت پر بھی عمل ہو جائے گا, اور اعتراض بھی ختم ہو جائے گا. جو لوگ نہیں مانتے ان کا اعتراض بھی ختم ہو جائے گا. اگر ہمارے ہاں کوئی صحیح امام کی مسجد نہ ہو تو اپنی جماعت کریں. کہتے ہیں جی کہ شادی سے پہلے تو میری زندگی بڑی سکون سے تھی, استغفار پڑھو اللہ پاک رحمت کرے. مجھے جب قرآن پڑھتے ہیں یا دین کی بات ہو تو نیند آتی ہے. بہرحال شیطان چاہتا ہے کہ آپ نہ سنیں. تنخواہ بھی ہے لیکن برکت نہیں ہے, تو استغفار پڑھا کریں. لوگ جو قبروں پہ پھول چڑھاتے ہیں یا پانی ڈالتے ہیں ناجائز ہے, بدعت ہے. قضا نماز پڑھنی پڑے گی, توبہ سے معاف نہیں ہوگی. توبہ کرنے پہ نماز بھی پڑھیں. حضور پاک کی جب نمازیں قضا ہوئی ہیں تو آپ نے قضا بھی پڑھی ہے, ورنہ فرما دیتے بھی توبہ کر لو. گھر کی خواتین فرد نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں فاتحہ کے بعد تیسری اور چوتھی میں سورت نہیں پڑھی جاتی, صرف فاتحہ پڑھی جاتی ہے. جو غلطی کی آئندہ خیال کریں. اللہ ہر مسلمان جس کی اولاد نہیں ان کو اولاد صالح عطا فرمائے. میں انڈیا میں رہتا ہوں, 30 سال سے غیر مسلموں کا میری جائیداد پہ قبضہ ہے, مقدمہ چل رہا ہے. اللہ آپ کی مدد کرے. حسب اللہ ونعم الوکیل پڑھا کرو. میرے چھوٹے بھائی نے تیاری کر رکھی تھی, میری نوکری کا مسئلہ ہے, ابھی نہیں جا سکتے, بعد میں چلے جائیں گے, رہ گیا. لیکن زندگی نے اس کا ساتھ نہ دیا, رمضان میں انتقال کیا. اللہ مغفرت فرمائے. اس کی طرف سے تم عمرہ کر لو. میرے بھائی پر جادو کا اثر ہے تو سورۃ البقرہ ٹیلی فون میں فیڈ کریں, اس کو کہیں کہ ہیڈ فون لگا کے سنا کریں. میرے بچے کا انتقال ہو گیا, اللہ پاک آپ کو صبر دے, وہ قیامت میں انشاءاللہ آپ کی شفاعت کرے گا.